तुरु तुरु तारा तारा था यकीन कि आएगी ये रात कभी तुझे प्यार करते करते बोले ये दिल का एक तारा तुमसे होगी मुलाकात कभी मेरे खुदा मेरी उम्र बीत जाए। पाकिस्तानी फिल्मी तारीख में एक ऐसा दौर भी गुजरा है जब किसी फिल्म की कामयाबी का अंदाजा सिर्फ इस बात से लगाया जाता था कि उसमें बाबरा शरीफ मौजूद हैं या नहीं, और अगर इसी फिल्म में बाबरा शरीफ पर नाहीद अख्तर की आवाज़ में फिल्माया गया कोई गीत भी शामिल हो तो फिल्म बीनों की दिलचस्पी कई गुना बढ़ जाती थी। ये वो ज़माना था जब पाकिस्तानी सिनेमा अपनी पूरी आबोताब के साथ जिंदा था, जब फिल्मी सितारे आवाम के दिलों पर हुक्मरानी करते थे, जब सिनेमा घरों के बाहर लंबी कतारें लगती थी और जब एक खूबसूरत चेहरा और एक जादुई आवाज़ मिलकर ऐसा जादू तख्लीक करते थे जो दहाइयों बाद भी लोगों के दिलों में जिंदा रहता है। पाकिस्तानी फिल्मी तारीख में बहुत सी अदाकाराएं और गुलकाराएं आईं, बेशुमार कामयाब गीत तख्लीक हुए, लेकिन चंद ही फनकार ऐसे थे जिनके दरमियान ऐसी गैर मामूली हम आहंगी पैदा हुई कि नाजरीन अदाकारा के चेहरे और गुलकारा की आवाज़ को एक दूसरे से अलग तस्वुर करना भूल गए। बाबरा शरीफ और नाहीद अख्तर की जोड़ी भी इन्हीं नायाब और लाजवाब जोड़ियों में शुमार होती है। आज की इस वीडियो में हम ना सिर्फ ये जानेंगे कि नाहीद अख्तर ने बाबरा शरीफ पर कितने गाने गाए, बल्कि हम इस पूरी दास्तान को भी समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो कौन सा जादू था जिसने इन दोनों फनकाराओं को पाकिस्तानी फिल्मी तारीख की यादगार तरीन शख्सियात में शामिल कर दिया। इस कहानी का आगाज 1970 की दिहाई से होता है। ये वो दौर था जब पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री मुसलसल तरक्की कर रही थी। लाहौर को फिल्मी सनत का मरकज समझा जाता था और हर साल दर्जनों फिल्में रिलीज होती थी। फिल्मसाज नई कहानियां, नई चेहरे और नई आवाज़ें तलाश कर रहे थे। इसी माहौल में बाबरा शरीफ एक कामयाब मॉडल के तौर पर सामने आई। उनकी खूबसूरती, नफासत, दिलकश मुस्कुराहट और मुनफरिद स्क्रीन प्रेजेंस ने बहुत जल्द उन्हें फिल्मी दुनिया का मरकज़ी निगाह बना दिया। शुरू ही से उनमें वो तमाम खुसूसियात मौजूद थीं जो एक सुपरस्टार के लिए ज़रूरी समझी जाती हैं। उनकी आंखें जज्बात का इजहार करती थीं, उनके चेहरे के तासरात नाजरीन को अपनी तरफ मुतवज्जा रखते थे और कैमरा जैसे उनसे मोहब्बत करता था। दूसरी जानिब नाहीद अख्तर अपनी आवाज़ के ज़रिए फिल्मी दुनिया में जगह बना रही थी। उनकी आवाज़ में एक मिठास थी, लेकिन सिर्फ मिठास ही नहीं, उसमें ताकत भी थी, गहराई भी थी और जज्बात की शिद्दत भी। वो ऐसे गीत भी गा सकती थी जिनमें मोहब्बत का रंग हो, जुदाई का दर्द हो और शौकी से भरे गीत जिन पर लोग झूमने पर मजबूर हो जाएं। तुरु तुरु तारा तारा था यकीन कि आएगी ये रात कभी तुझे प्यार करते करते बोले ये दिल का एक तारा तुमसे होगी मुलाकात कभी मेरे खुदा मेरी उम्र बीत जाए। यही वजह थी कि बहुत कम अरसे में वो पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की प्लेबैक सिंगर में शुमार होने लगी। फिल्मी तारीख पर नज़र डालें तो मालूम होता है कि बाबरा शरीफ और नाहीद अख्तर का इश्तराक महज इत्तफाक नहीं था, बल्कि ये एक ऐसा फनकाराना इम्तिजाज था जिसने वक्त के साथ अपनी ताकत साबित की। जब फिल्मसाजों ने पहली बार बाबरा शरीफ के लिए नाहीद अख्तर की आवाज़ इस्तेमाल की तो नताइज हैरान कुन थे। नाजरीन ने इस इम्तिजाज को फ़ौरन कबूल कर लिया। बाबरा शरीफ के चेहरे के तासुरात और नाहीद अख्तर की आवाज़ के जज्बात इस कदर कुदरती महसूस होते कि यूं लगता जैसे आवाज़ वाकई बाबरा शरीफ की अपनी हो। इस दौर में फिल्मी गीत किसी फिल्म की जान समझे जाते थे। आज की तरह सोशल मीडिया, यूट्यूब या स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स मौजूद नहीं थे। गानों की मकबूलियत का अंदाज़ा रेडियो पाकिस्तान, ग्रामोफोन रिकॉर्ड्स, फिल्मी रसायल और ऑडियो कैसेटों से लगाया जाता था। अगर किसी गाने की ज़्यादा फरमाइशें आएँ तो समझा जाता था कि वो आवाम में मकबूल हो चुका है। नाहीद अख्तर के गीत अक्सर रेडियो पाकिस्तान के प्रोग्रामों में सुने जाते थे
اور بابرا شریف پر فلمائے گئے گانوں کی مقبولیت مسلسل بڑھتی جا رہی تھی۔ فلمی محققین کے مطابق بابرا شریف پر ناہید اختر کی آواز میں 2 درجن کے لگ بھگ گانے ریکارڈ پر موجود ہیں، اگرچہ بعض محققین کا خیال ہے کہ اصل تعداد اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے، کیونکہ پاکستان کی کئی پرانی فلموں کا مکمل ریکارڈ محفوظ نہیں رہ سکا۔ کئی فلموں کے پرنٹ ضائع ہو گئے، متعدد فلمی رسائل ناپید ہو گئے اور کچھ گانوں کے اصل کریڈٹس بھی وقت کے ساتھ گم ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی فلمی تاریخ کے محققین اس موضوع پر تحقیق کر رہے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے 1974 کی فلم شمع کے 2 مشہور گانے شامل ہیں، کسی مہربان نے آ کر میری زندگی سجا دی اور ایسے موسم میں چپ کیوں ہو۔ اس کے بعد 1975 میں فلم میرا نام ہے محبت میں ایک تاریخی اور انتہائی مقبول گیت سامنے آیا، یہ دنیا رہے نہ رہے میرے ہمدم، مہدی حسن کے ساتھ ڈوئٹ، جو اس دور کی پہچان بن گیا اور بابرا شریف کی فلمی مقبولیت میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا۔ اسی فلم میں ناہید اختر نے جذباتی انداز میں تجھے پیار کرتے کرتے میری عمر بیت جائے کے ورژن میں اپنی آواز دی، جو ریڈیو اور سینما دونوں میں بہت مقبول ہوا۔ پھر 1976 میں فلم نشیمن میں ناہید اختر کی آواز میں کئی خوبصورت گانے شامل ہوئے، جن میں اب چھوڑ کے در تیرا دیوانے کہاں جائیں اور محبوب کے جلووں میں کیا چیز نظر آئی جیسے گیت شامل تھے، جنہوں نے بابرا شریف کے اسکرین کی اداکاری کو اور ناہید اختر کی آواز کے امتزاج کو مزید مضبوط کر دیا۔ مجموعی طور پر 1974 سے 1976 کے اس مختصر عرصے میں یہ گانے پاکستانی فلمی تاریخ میں ایک ایسے دور کی نمائندگی کرتے ہیں جب آواز اور اداکاری مل کر ایک مکمل جادو تخلیق کرتی تھی، اور یہی امتزاج بابرا شریف اور ناہید اختر کی جوڑی کو ہمیشہ کے لیے یادگار بنا گیا۔ یہاں ایک دلچسپ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر ناہید اختر کی آواز بابرا شریف پر اتنی موزوں کیوں محسوس ہوتی تھی؟ اس کا جواب شاید دونوں فنکاراؤں کی فنی خصوصیت میں چھپا ہوا ہے۔ بابرا شریف کے چہرے میں معصومیت بھی تھی اور اعتماد بھی، وہ ایک لمحے میں رومانوی نظر آ سکتی تھی اور اگلے لمحے جذباتی۔ بالکل یہی خصوصیات ناہید اختر کی آواز میں بھی موجود تھیں۔ ان کی آواز میں شوخی بھی تھی، نزاکت بھی تھی، درد بھی تھا اور محبت بھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب دونوں کا فن ایک ساتھ ملتا تو ایک مکمل فنکارانہ تصویر سامنے آتی تھی۔ اس زمانے کے سینما گھروں کا ماحول آج کی نسل کے لیے شاید ناقابل یقین ہو۔ جب بابرا شریف پر فلمایا گیا کوئی مشہور گیت اسکرین پر آتا تو پورا حال زندہ ہو جاتا تھا، لوگ تالیاں بجاتے، سیٹیاں مارتے اور اکثر اوقات گیت ختم ہونے کے بعد کافی دیر تک داد دینے کا سلسلہ جاری رہتا۔ بابرا شریف کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ 1980 کی دہائی تک وہ پاکستان کی سب سے زیادہ معاوضہ لینے والی اداکاراؤں میں شامل ہو چکی تھیں۔ فلمی رسائل انہیں کوئین آف پاکستانی سینما قرار دیتے تھے، ان کی فلموں کا انتظار کیا جاتا تھا، ان کی تصاویر رسائل کے سر وقت پر شائع ہوتی تھیں اور ان کی ذاتی زندگی خبروں کا موضوع بنتی تھی۔ دوسری طرف ناہید اختر بھی موسیقی کی دنیا میں مسلسل کامیابیاں سمیٹ رہی تھیں۔ انہوں نے 600 سے زائد گیت گائے اور 400 سے زائد فلموں کے لیے اپنی آواز دی۔ یہ ایک غیر معمولی ریکارڈ تھا۔ ان کے گائے ہوئے بے شمار گیت سپر ہٹ ثابت ہوئے، لیکن بابرا شریف پر فلمائے گئے گیت ان کے کیریئر کی نمایاں ترین کاموں میں شمار ہوتے ہیں۔ فلمی ناقدین کے مطابق بابرا شریف اور ناہید اختر کی جوڑی کو صرف گانوں کی تعداد سے نہیں ناپا جا سکتا، اصل اہمیت اس اثر کی ہے جو انہوں نے عوام پر چھوڑا۔ وقت گزرتا گیا، فلمی صنعت بدلتی گئی، نئے چہرے آئے، نئی آوازیں سامنے آئیں، موسیقی کے انداز تبدیل ہوئے، لیکن کچھ چیزیں وقت کی قید سے آزاد ہو جاتی ہیں۔ بابرا شریف اور ناہید اختر کا فن بھی انہی چیزوں میں شامل ہے۔ ان کے گیت صرف موسیقی نہیں، ایک پورے دور کی یادگار ہیں، ایک ایسا دور جب فلمی شاعری میں حسن تھا، دھنوں میں جادو تھا، آوازوں میں تاثیر تھی اور اداکاری میں دلوں کو چھو لینے والی سچائی موجود تھی۔ آج جب یوٹیوب پر کوئی نوجوان بابرا شریف پر فلمایا گیا ناہید اختر کا کوئی پرانا گیت سنتا ہے تو وہ دراصل صرف ایک نغمہ نہیں سن رہا ہوتا، پاکستانی فلمی تاریخ کے ایک سنہری باب کو دوبارہ زندہ ہوتے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نصف صدی گزر جانے کے باوجود بابرا شریف اور ناہید اختر کے نام آج بھی احترام، محبت اور فخر کے ساتھ لیے جاتے ہیں۔ ایک طرف حسن، اداکاری اور اسکرین پرسنالٹی کی ملکہ بابرا شریف تھی اور دوسری طرف جادوئی آواز کی مالک ناہید اختر۔ دونوں نے مل کر ایسے نغمے تخلیق کیے جو صرف اپنے دور کے لیے نہیں، آنے والی نسلوں کے لیے بھی ایک قیمتی ورثہ بن گئے۔ نسلیں بدل گئیں، زمانہ بدل گیا، تفریح کے ذرائع بدل گئے، لیکن ان دونوں کا فن آج بھی زندہ ہے، اور کسی بھی فنکار کی سب سے بڑی کامیابی یہی ہوتی ہے کہ وہ اپنے دور سے نکل کر تاریخ کا حصہ بن جائے۔ بابرا شریف اور ناہید اختر یقیناً اسی لازوال عظمت کی علامت ہے۔